अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़िर इस्लामाबाद से दो ताकतवर तरीन इस्तीफ़ों की जो ख़बर है वो आपके सामने रखनी है कि दो ताकतवर तरीन इस्तीफ़े इस्लामाबाद से जो ख़बर है इस हवाले से आपको अपडेट करेंगे। और दूसरी जानिब नाज़िर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से जो गद्दार हैं, उन गद्दारों को फ़ारिग करने के हवाले से जो है वो इमरान खान ने हुक्म जारी कर दिया है और बड़े बड़े गद्दार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो है वो अब फारिग होने जा रहे हैं। आज का व्लॉग बड़ा अहम होने जा रहा है क्योंकि कुछ अहम चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। और इसलिए अहम होने जा रहा है क्योंकि मैंने आपको जो ख़बर दी थी उस ख़बर की तस्दीक मेरी इमरान खान साहब ने खुद कर दी है। जो मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं, मैंने उनके सामने ये तमाम चीज़ें हक़ाइक़ रखे थे जो आज आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि किस तरह बड़े बड़े गद्दार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इमरान खान के हुक्म के बाद फारिग होने जा रहे हैं। सबसे पहले तो नाज़िर मैंने आपको अपडेट किया था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक फ़ैसला किया है अली अमीन गंडापुर के हवाले से, जो उनसे सूबाई सदारत ली गई। और वो क्योंकि देखें इमरान खान तक जो असल हक़ाइक़ हैं वो जेल के अंदर नहीं पहुँचते। जो रियलिटी है वो इमरान खान तक नहीं पहुँचती क्योंकि मॉनिटर किया जाता है। जिस तरह मुलाकात दिन हालात में करवाई जाती है वो पूरी मॉनिटर हो रही होती है और जो एक्चुअल हक़ाइक़ हैं वो नहीं पहुंचाए जाते रहे। वो आप देखें कि शेर अब्दुल मरवत ने किस तरह आवाम को बेवकूफ़ बना करके जो है वो अपना मुकाम बनाए रखा, लेकिन बिलाखिर उसके हवाले से हक़ाइक़ पहुँचे तो एक्सपोज हो गया। फिर अली अमीन गंडापुर के हवाले से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो क्या कहते हैं मखसूस सहाफ़ी जो है, ख़ुसूसी सहाफ़ी जो है, वो तो तनकीद भी नहीं करते इस वजह से कि कहीं हमारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हमें सुनते हैं वो कहीं हमारे ख़िलाफ़ ना हो जाए। लेकिन मैं वक्त से पहले ही मुझे व्यूज़ आए ना आए क्योंकि मैंने जो हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने रखने, और मैंने वक्त से पहले शेर अफ़ज़ल मरवत के ऊपर तनकीद की थी और वक्त ने साबित किया कि शेर अफ़ज़ल मरवत जो है इस्टेब्लिशमेंट का बंदा था। फिर अली अमीन गंडापुर के हवाले से जब जो है वो उनकी गवर्नमेंट बनी और सबसे ज़्यादा तनकीद और सबसे पहले तनकीद मैंने की कि अली अमीन गंडापुर का जो किरदार है वो मशकूक है और ये नहीं चाहते कि इमरान खान बाहर आए। वक्त ने ये भी साबित किया। आपको याद होगा कि अब जो ये सदारत ली गई अली बिन गंडापुर से और ये तमाम चीज़ें हक़ाइक़ जो इन्होंने 2 बार इमरान खान साहब से गद्दारी की, क्योंकि इमरान खान बाहर आ सकता था। अभी जितना वक्त लगा है इतनी देर इमरान खान अंदर नहीं रह सकता था अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाहर जो क़यादत है वो आज फ़ैसला कर ले कि हमने इमरान खान को रिहा करवाना है और आज एक एहतजाज की कॉल दे दे, भरपूर एहतजाज की कॉल। अगर इमरान खान ना रहा हो तो मुझे पकड़ के आप जूते मारिएगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत नहीं चाहती मैनेज क़यादत। मैं सबसे पहले जो मैं बार बार कहता हूँ क्योंकि मैंने खुल करके ये हक़ाइक़ आपके सामने रखे। फिर जब इमरान खान साहब तक जो है वो अली बिन गंडापुर की तमाम बातें, बुशरा बेगम बाहर आई, उन्होंने तमाम मामलात देखे। फिर बुशरा बेगम ने जाकर के जो है वो इमरान खान को तमाम चीज़ें बताई, जिसके बाद इमरान खान साहब ने फ़ैसला किया कि जनाब अली बिन गंडापुर जो हैं वो नहीं सदर रहेंगे। एकदम से वज़ारत आला की सीट से हटाने के पार्टी के अंदर भी जो है वो मामलात गड़बड़ हो जाते हैं। लेकिन अब जो रिपोर्ट आ रही हैं वो यही आ रही हैं कि अली बिन गंडापुर के चंद दिन हैं वज़ारत आला के, ये यहाँ से भी फ़ारिग हो जाएगा और अली बिन गंडापुर का भी पत्ता जो है वो साफ़ हो जाएगा। तो मैंने आपको ये ख़बर उस वक्त दी थी जब ये ख़बरें चली कि जनाब जब सूबाई सदारत उनसे ली गई, तो मैंने ही आपको ये ख़बर दी थी। सबसे पहले मैंने ये ख़बर दी थी कि जनाब ये मामलात नहीं है कि KPK के अंदर करप्शन हो रही है, ये मामलात नहीं है कि जनाब वहाँ इंतज़ामी मामलात हैं। अगर इस तरह की चीज़ें होती तो खान साहब को पहले भी ये रिपोर्ट्स आई थी और पहले भी आपको याद होगा जब वो बड़े फड्डे शड्डे पड़े थे, एक और इनके रहनुमा थे, अभी मेरे जहन से उनका नाम निकल गया है, जिन्होंने बड़ी बगावत की रखी और फिर वो भी चुप कर गए थे। तो वो करप्शन वाले मामलात और वो सारे मामलात पहले भी थे। तो ये अचानक अली बिन गंडापुर की हकीकत सामने आने के बाद उनसे सूबाई सदारत ली गई। तो ये आज ख़बर जो है वो उसकी तस्दीक होगी। मैंने आपको कहा था कि इस तरह का कोई मामला नहीं है कि जनाब करप्शन के मामलात देखें, इंतज़ामी मामलात देखें। अली बिन गंडापुर जो है वो एक्सपोज हो गए थे। अब जो है वो बिल आखिर जब इमरान खान को पता चला, और बल्कि एक और ख़बर मैं आपके सामने रख दूँ जिसमें बड़ी जो है वो वाह-वाह किए गए थे, जिसमें बैरिस्टर गौहर की और अली बिन गंडापुर की जो मुलाकात हुई थी आर्मी चीफ़ के साथ, और उसके बाद जो है वो तमाम फिर मैं कहूँगा कि मखसूस यूट्यूबर्स और सहाफ़ियों ने कहा जी अब आ रहा है, देखें जी बात होगी खान साहब की
اور اب جناب آ رہا ہے جناب عمران خان باہر. تو میں نے اس وقت آپ کو ڈیل کے حوالے سے کلیئر کیا تھا کہ ابھی تک اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کوئی گرین سگنل نہیں ہے عمران خان کے لیے. اور وہ اب رپورٹ بھی ہوا کہ جناب وہ تو مائنس عمران خان کے حوالے سے کچھ ملاقاتیں ہو رہی تھی جس میں جناب پارٹی کے اوپر قبضہ شبضہ اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بڑی گیم کر کے جو ہے آرمی چیف صاحب بڑی گیم کر کے عمران خان کو اس گیم سے آؤٹ کرنا چاہتے تھے, جس کی وجہ سے ملاقاتیں ہو رہی تھی. اور اس حوالے سے بھی میں آپ کو ایک اندر کی خبر دینے لگا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو ہے وہ اس بات کے اوپر بھی متفق ہو گئی تھی. چلے میں آپ کو اگلی خبر دے دیتا ہوں, اور بڑے باوثوق ذرائع سے خبر دے رہا ہوں کہ اس کے اوپر جو بڑی دو لوگ کہہ لیں چلے ملاقات کرنے والے لوگ کہہ لیں کہ وہ اس کے اوپر ایگری ہو گئے تھے مائنس عمران خان کے اوپر. چلے میں آپ کو یہ بھی خبر دے رہا ہوں, اور یہ پکی خبر دے رہا ہوں کیونکہ میں نے جیسے بات کی نا عمران خان کو چاہے قیادت تو آج باہر آ سکتی ہے, عمران خان صاحب آ سکتے ہیں جو وہ اپنے اصولوں اور جس کے اوپر وہ ڈٹ کر کے کھڑے ہوئے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نہیں چاہتی کہ باہر آئیں. اب ناظرین کرام عمران خان نے اب اس ساری صورتحال کے بعد جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ لوگ کمپرومائزڈ ہیں, مینجڈ ہیں, نکلتے نہیں ہیں, پھر کچھ چیزیں ایسی کی جاتی ہیں, چلیے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کچھ چیزوں کے اوپر خود گرفتاریاں دی جاتی ہیں, کہیں نہ کہیں نکلتے ہیں, ٹھیک ہے جی گرفتار کر لیجیے گا اور پھر چھوڑ دیجیے گا. یہ والا ڈرامہ چل رہا ہے تاکہ ایکسپوز نہ ہو, اور پھر یہ ڈرامہ بھی چل رہا ہے کہ گھر کی کچھ چیزیں بھی آپ توڑ پھوڑ دیں جی, پولیس کو بھیجیں اور اس کی ویڈیو بنائیں, اور تاکہ وہ ہمدردیاں بھی لی جائیں. دیکھیں جی خان صاحب کے لیے ہم جو ہے وہ اپنے گھر بھی تڑوا رہے ہیں, لیکن خان صاحب کے لیے کہیں آپ ڈٹ کے کھڑے نہیں ہو رہے, کہیں آپ جناب میری کو لمبا احتجاج اور دھرنا نہیں دے رہے, اپنے گھر کی توڑوانے کی ویڈیو آپ بھیج دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں فی الحال ایک پلان ڈرامہ چل رہا ہے. اب اس بات کے اوپر بھی آپ کو یقین نہیں ہوگا, جیسے میں نے علی بن گنڈا پور کے حوالے سے خبر دی تھی اور آپ کو یقین نہیں ہوا ہوگا, تو یہ بھی اس وقت آپ کو میری باتیں ایسی لگ رہی ہوں گی جیسے میں کوئی پلے سے بات کر رہا ہوں یا کوئی ہوائی بات کر رہا ہوں. اب ناظرین کرام عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا کہ عمران خان کا پارٹی بیانیہ کا بوجھ نہ اٹھانے والے ارکان کو کور کمیٹی سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا گیا. اچھا یہ بڑی سلجھے انداز میں خبر ہے, لیکن اصل خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے پارٹی کے اندر موجود غداروں کو, یعنی کہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں ڈٹ کر کے کھڑے ہو رہے ہیں, یعنی کہ جو اوپر سے ہیں, غدار ہیں سیدھے الفاظ میں, ان کو فارغ کرنے کا عمران خان صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے. اب عمران خان صاحب نے کہا کہ ایک تو کور کمیٹی کی تشکیل نو کا فیصلہ کرتے ہوئے ان تمام ارکان کو کور کمیٹی رکنیت معطل کرنے کی ہدایت کی ہے جو پارٹی بیانیہ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. پھر عمران خان صاحب نے وکلا سے ملاقات کے دوران ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ آرمی چیف کو تیسرا خط لکھنے جا رہے ہیں. جو کور کمیٹی ارکان ان کے ٹویٹس کو ری ٹویٹ نہیں کرتے یا ان کے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, ان کی کور کمیٹی رکنیت ختم کر دی جائے. اب میں نے وہ خبر دی تھی آپ کو ڈیل شیل والی اور ساری چیزیں کہ جناب جو عمران خان صاحب کے بھی ڈیل والا کوئی معاملہ نہیں ہو رہا, کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہیں کہ جو ڈیل والی میں نے باتیں کی تھی, یہ ساری چیزیں ہیں جو آرمی چیف کو خط لکھے جا رہے ہیں, پھر عمران خان صاحب کا سخت بیانیہ, ہر چیز کے اوپر سخت رد عمل آنا, پھر جو ہے وہ ساری چیزیں اس چیز کی جو ہے وہ ریالٹی تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ جناب کس طرح یہ ساری چیزیں ہوئی, یعنی کہ ڈیل والی کوئی چیز نہیں ہے, جو بھی تیسرا خط جو ہے وہ آنے لگا ہے. پھر ناظرین کرام اس کے بعد جو ہے وہ عمران خان کو بتایا گیا کور کمیٹی میں صرف 2 درجن ارکان ہی بانی چیئرمین کے اکاؤنٹ سے کی گئی ٹویٹ کو ری ٹویٹ کرتے ہیں, میڈیا پر ان کے موقف پر بات کرتے ہیں. عمران خان نے ان تمام ارکان کی فہرست تیار کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں جو کور کمیٹی کا حصہ ہیں, تاہم پارٹی بیانیہ کو سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا پر آگے نہیں بڑھاتے. پھر عمران خان نے ہدایات جاری کی ہیں کہ ان تمام ارکان کو کور کمیٹی گروپ سے نکال دیا جائے اور نئے لوگوں کو مواقع دیے جائیں. پھر عمران خان نے جو ہے وزیر اعلیٰ علی بن گنڈا پور کو آئی جی خیبر پختونخوا کے تبادلے کا معاملہ وفاق کے سامنے اٹھانے کی ہدایات کی ہیں اور کہا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد آئی جی کی تعیناتی صوبائی معاملہ ہے. وفاق اگر آئی جی تعینات کرنے میں وزیر اعلیٰ کی سفارشات نظر انداز کر رہا ہے تو وزیر اعلیٰ وفاق کے ساتھ تعاون چھوڑ دے. تو یہ ناظرین کرام چیزیں ہیں, حقائق ہیں, یعنی کہ پارٹی کے اندر جو گڑبڑ ہے. ابھی جو 8 فروری کا احتجاج اس حوالے پنجاب سے بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب نے رپورٹ طلب کر لی ہے. اب آتے ہیں جو 2 بڑے استعفے اسلام آباد سے آ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس, وکلا کا احتجاج, اور پھر وہاں پہ جو فائلیں پٹکی گئی, ایک دوسرے کو جناب کہا گیا کہ آپ کے راستے الگ, ہمارے راستے الگ, آپ غیر آئینی اور غیر قانونی کام کر رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ سینئر صحافی ہیں زاہد کچکوری صاحب, انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے کہ اس سارے معاملے کے اندر جو ہے وہ 2 بڑے استعفے جو ہیں وہ آ سکتے ہیں. یعنی کہ ججز کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے, اوبیسلی منصور علی شاہ اور
جسٹس مونی بختر کے یہ ریزگنیشن جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. تو یہ دو طاقتور ترین استعفوں کے حوالے سے انہوں نے خبر دی ہے کہ یہ استعفے آ سکتے ہیں. لیکن اب جو فائلیں پٹکی گئی, اٹھائی گئی, وہ کہتے ہیں لڑائی کے بعد جو مکہ یاد آئے وہ اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو یہ سخت سٹانس 26ویں یعنی ترمیم منظور ہونے سے پہلے ہی لینا چاہیے تھا. اگر ریزگنیشن انہوں نے دینا ہی تھا تو اس وقت لڑنے کا وقت تھا, اس وقت جو ہے وہ ریزگنیشن دینے کا وقت تھا, اور اس وقت فائٹ کرنے کا وقت تھا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.